अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों। बहुत प्यारा माहौल, बहुत खूबसूरत माहौल, वो भी आपको दिखाते हैं, साथ साथ सियासी बातें भी करते हैं। आपको पता है आज सैटरडे है और सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे, तो इसके लिए मैं जनाब इधर होटल में काफ़ी पीने के लिए आया हुआ हूँ। और आपको पता है कि आज 28 माशाल्लाह दिसंबर है, आखिरी 2 दिन रह गए हैं दिसंबर के भी। तो ये सारा आपको माहौल भी दिखाते हैं, साथ साथ सियासी बातें भी करते हैं। सर जी जो आज सबसे ज़बरदस्त तकरीर की है ना, वो साद रफ़ीक साहब के वालिद की बरसी के मौके पे हमारे ख्वाजा आसिफ साहब ने की है। ओए होए होए, उसने सर जी मजाक मजाक में इनको धो दिए पीटीआई वालों को कि उन्होंने कहा जी वो दसो तो सही ए होया की है। 15 दिन पहले, उस तो पहले तो असी चोर ते डाकू सां, ते हुण जनाब तुसी साड़ियां मिन्नतां ते पैरां ते पै गए हो कि जी मुज़ाकरात मुज़ाकरात मुज़ाकरात। उन्हें कहा देखो मजाक के उन्हें कहा मैनू मुज़ाकरात दे नेड़े ही नहीं आन देता उन्होंने। उन्हें कहा पता है कि ख्वाजा आसिफ आएगा तो फिर लग पता जाएगा। तो ये सर जी ऐसे ही ये करते रहते हैं, ड्रामे करते हैं। ख्वाजा आसिफ ने बड़ा इनको धोया है आज और इनको कहा है कि ये मुज़ाकरात किस चीज़ के करते हैं कि बानी पीटीआई को रिहाई करो। तो ये क्या है और क्या होता है, ये जो डील होती है या ढील होती है और क्या होती है, यही होती है ना डील और ढील। तो उसमें जनाब अली ये मुज़ाकरात का सहारा लेके इन्होंने तो बाकायदा ही शुरू कर दी है, मिन्नतें तरले शुरू कर दी हैं, मिन्नतें तरले कि जी साढ़े नाल मुक्को, सानू छड्डो। जो लिस्ट दी है कैदियों की, उसमें सबसे पहले बानी पीटीआई का नाम है। और आज मैं हैरान हो रहा था, अभी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि नहीं सर जी इमरान खान ने कहा है कि सारे कारकुनों को रिहा कर दो, तो मैं फिर भी रिहा नहीं हूँगा और मैं जेल में हूँ। वाह वाह, पहला मुतालबा यही है कि हमें रिहा करो। अरे इमरान, मुनाफिकत छोड़ दी होती ना तुमने तो आज तुम जेल में ना होते। सारी दुनिया बाहर फिर रही है और तुम जेल में फिर रहे हो। ठीक है, ये जनाब अली धुंध का माहौल देखें, ऊपर से आज बहुत धुंध आई हुई है। और ये मैं काफ़ी ऊपर आया हुआ हूँ, 8वीं मंजिल पे मेरे ख्याल है, तो धुंध बहुत ज़्यादा है। अंदर आपको वीडियो वगैरह बनाते हैं। तो सर जी बात ये है, हाँ ये भी थोड़ा सा माहौल आपको मैंने दिखाना था। फिर मैं नीचे जा रहा हूँ तो ये वाला ये स्विमिंग पूल वाला ये माहौल देख लें। ये देखें, ये स्विमिंग पूल का माहौल है जी ऊपर ये। अच्छा जी, तो ये अब ये सूरत हाल है कि अभी असद कैसर ने और इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, शिबली फराड ने, और वो कह रहे हैं कि सर जी हमें तो कोई परवाह भी नहीं है कि इमरान खान को रिहा किया जाए या ना किया जाए। है इनकी मुनाफिकत मैं वही फिर कहूँगा कि देखो कि ये क्या कह रहे हैं। ऊपर से सबसे पहला मुतालबा भी यही है और ऊपर से ये कह रहे हैं जी कि असी तो कह ही नहीं रहे कि इमरान खान को बाहर कड्डो। हैं ये देखें, ये हालात है। इस तरह होता है इनकी फ्रॉड, धोखे इनके ये इस तरह होते हैं। तो बाकी जनाब अली उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसकी जो धमक है, उसका जो असर है वो अभी तक महसूस हो रहा है हर जगह। और ये पीटीआई वाले बेचारे उंगलियों में दांत दे के बैठे हैं कि यार एडा सख्त रिएक्शन तो असी देखे ही नहीं सी, सुनिया ही नहीं सी कि एडा सख्त रिएक्शन आएगा। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। बाकी जनाब अली कहते शाकर तू आप सियाणा है, साढ़ा हाल ना पूछ साढ़े बूथे देख। इनका बुरा हाल है, कल का इनका ना बिल्कुल इनका बुरा हाल हो गया है और इनको अब समझ नहीं आ रही कि यार हम करें तो करें, क्या करें। इनको नहीं समझ आ रही बिल्कुल ही कि हम क्या करें ना। तो ये अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रहे हैं। ये इनके साथ मुज़ाकरात करने ही नहीं चाहिए। आज ख्वाजा आसिफ का यही है, उन्होंने कहा जी मैं ख्वाजा आसिफ का व्यू आप देख लें, मजमूई तौर पे जो बनता है ना कि मुज़ाकरात के हक़ में वो नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये इनका कोई दीन एतबार नहीं है ना। ये क्या कहते रहे हैं
یہ کیا کہتے رہے ہیں کہ جناب ہم ان چوروں سے مذاکرات نہیں کریں گے اور اب یہ کر رہے ہیں، تو یہ مانیں گے؟ اس کا اعتبار کس نے کرنا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں خوشی سے مر نہ جاتا اگر اعتبار ہوتا، تو یہ اعتبار وغیرہ والا جو ماحول ہے ہی نہیں، ادھر کوئی مذاکرات میں بھی نہیں ہے۔ آپ نے آج خواجہ آصف کی بھی باتیں سن لی ہیں کہ وہ جناب برسی کے موقع پہ جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ فراڈی ہیں، دھوکے باز ہیں، یہ ان کے اوپر کون اعتبار کرے گا، اور یہ اپنے مطلب کے لیے اب یہ لیٹ رہے ہیں، ورنہ یہی تھے جو نام ہی نہیں لیتے تھے۔ تو اب عمران خان کو سر جی ہم بتا دیں، یہ جو اگلا ہفتہ آ رہا ہے نا، انشاءاللہ یہ ملٹری کے حوالے بھی ہوگا، اور ملٹری نے جس طریقے سے پوری یورپی یونین، امریکہ، برطانیہ کو منہ توڑ جواب دیا ہے نا، یہ بھی وہ ہو جائے گا، یہ بھی اسی میں آ جائے گا، اور عمران خان کو سر جی بڑی سزا ہوگی، یہ باہر نہیں آنے والا۔ یہ کارکنوں کو تسلی دیتے ہیں کہ فکر نہ کرو، عمران باہر آنے والا ہے، فکر نہ کرو، بس تھوڑے جے دن رہ گئے، نہیں یہ ہے وہ۔ تو یہ صورتحال ہے، تو اس میں اب آپ خود ہی اندازہ کر لیں کہ اس میں اب عمران خان کے ساتھ آگے کیا سلوک ہوگا، ٹھیک ہے۔ جی خواجہ آصف نے بھی بڑی کڑاکے دار تقریر کی تھی، انہوں نے کہا جی کہ سب سے بڑا مجرم تو ہے جنرل جنرل قمر جاوید باجوہ، اس کا ہم نام بھی نہ لیں۔ انہوں نے کہا جی اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے ہم نام ضرور لیں گے۔ یہ بڑی سر جی زبردست آج جو ہے نا وہ تقریریں ہوئی ہیں، ادھر دیکھتے ہیں اب یہ حکومت اس کے اوپر کیا کرتی ہے۔ دیکھیں اس میں واضح ہو گیا ہے کہ فیض حمید کے ساتھ باجوہ کو بھی پکڑو، مسلم لیگ نون کی یہ رائے ہے، اور عمران خان کے ساتھ کوئی کسی قسم کے مذاکرات نہ کرو، یہ بالکل ہے۔ اور دوسرے سر جی بلاول بھٹو نے آج پھر منافقت کی انتہا کر دی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ جناب یہ آئے دن انٹرنیٹ بند ہوتا ہے اور ان کو شرم آنی چاہیے کہ یہ کس طریقے سے حکومت چلا رہے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں جی معیشت ٹھیک ہو گئی ہے، میں نے بھی سنا ہے کہ معیشت ٹھیک ہو گئی ہے۔ او بھائی واضح طور پہ پھر اسمبلیوں میں اس سے اپوزیشن میں آ جاؤ، بلاول بھٹو یہ اس طرح نہ کرو، اس طرح آپ کی جو ہے نا وہ ساکھ اچھی نہیں ہوگی، بری ہوگی۔ کل بھی آپ نے ایسے کیا، حکومت کے خلاف آپ نے محاذ کھول لی ہے، عمران آپ پیچھے چلے گئے اور آپ آگے آ گئے ہیں۔ اس طریقے سے یہ جو ہے نا یہ مناسب نہیں ہے کہ اس طریقے سے آپ صاحب چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، اور آپ اس طرح کی گفتگو کریں کہ سنا ہے جی معیشت ٹھیک ہو گئی ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ اور زرداری صاحب نے یہ کل کے آپ کے تیور اچھے نہیں لگ رہے، آپ نے کہیں اور کوئی نکاح شادی کرنی ہے تو کر لیں پی ٹی آئی کے ساتھ کر لیں، لیکن اس طرح نہیں کہ آستین کے سانپ بن کے آپ رہیں، کہ آپ حکومت میں بھی رہیں، سارے راز بھی آپ کو پتہ ہوں حکومت کے، اور آپ پھر جو ہے نا اپوزیشن بھی کریں پبلک کے لیے۔ اندر آپ کو اصل تکلیف ہمیں پتہ ہے آپ کو کہ پنجاب میں آپ کے کام نہیں ہو رہے۔ ہاں جی، آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے کام ہوں، اور ہم حکومت میں بھی نہیں ہے تو ہمارا کام ہو۔ اپوزیشن کے کیا کام ہوتے ہیں بتائیں؟ حکومت نے اپنے سارے کام کرنے ہیں، اپنے سارے ایم پی ایم این اے جو حکومت کے ہیں ان کو ہی انہوں نے ہینڈل کرنا ہے، سارا کچھ کرنا ہے نا۔ تو آپ یا تو اپوزیشن میں چلے جائیں مہربانی کر کے، اور اس طریقے سے جو ہے نا وہ ہمیں بدنامی کے یہ والی چیزیں نہ کریں، ٹھیک ہے۔ یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کینڈل بھی بیٹا کو دوسری لا کے دیں۔ ہاں یہ جی چائے وغیرہ ہم پی رہے ہیں، تو موسم چونکہ اچھا ہے بڑا، چائے پی کے پھر آپ خود سے باتیں کرتے ہیں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ۔ ہاں جی دوستو، یہ دیکھ رہے ہیں میں اس وقت یہ ہونڈا کمپنی ہے نا اس کی ورکشاپ میں آیا ہوں، اور اپنی گاڑی کی پہلی سروس کرا رہا ہوں، اور آپ حیران ہوں گے کہ یہ 1.5 سال کے بعد تقریباً کروا رہا ہوں، پہلی سروس کروا رہا ہوں۔ تو یہ، اور میں اس کو کیونکہ چلاتا ہی نہیں ہوں زیادہ، اس لیے جو ہے نا یہ کروا رہا ہوں۔ تو پہلی سروس جو ہے وہ، تو سر آپ کا نام کیا ہے؟ جی سر جی، کس چیز کے لیے؟ یہ میرے ویڈیو چینل ہے، میں اپنی گاڑی کا وہ بنا رہا ہوں۔ وہ ہمیں لاؤ ہی نہیں ہے۔ اچھا چلو جی۔